الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الشهادة degree ليست الشهادة كل شيء سند اور ڈگری ہی سب کچھ نہیں ہے فلا تظن انك اذا لم تحصل على الشهادة الجامعية او الماجستير او الدكتورة ان الرقب فاتك تو اگر تم یونیورسٹی کی ڈگری حاصل نہیں کر سکے یا ایم اے بی اے اور ڈاکٹریٹ نہیں کر سکے تو یہ ہرگز نہ سمجھو کہ تم قافلے سے پچھڑ گئے ہو بل الكثير من العظماء والعباقرة ليس عندهم شهادات بڑے بڑے دنیا میں جو جینیس اور عبقری ہوئے ہیں ان کے پاس ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں نہیں تھیں وكثير من الدكاترة لم يقدموا اي معنى او موهبة في الحياة اور بہت سارے ڈاکٹر ہیں بلکہ اکثر کہ انہوں نے کوئی زندگی میں کوئی قیمتی شے یا کوئی صلاحیت پیش نہیں کی فاعتمد علی اللہ اس لیے اللہ پر اعتماد کرو ثم علی جہدک و مواہبک پھر اپنی کوشش محنت اور صلاحیتوں پر اعتماد کرو لا علی القابک و شہاداتک اپنے القاب اور سند اور ڈگریوں پر اعتماد نہ کرو